صفات ربانی جو ہیں وہ انسان کے اندر موجود ہیں, کیونکہ انسان چار طرح کے گناہ اس سے صادر ہوتے ہیں نا. ایک صفات بہیمانی کی وجہ سے چوپاؤ والی صفات موجود ہیں, دوسرے صفات سبیانی ہیں درندوں والی صفات موجود ہیں اس کی وجہ سے گناہ ہوتے ہیں, تیسرے صفات شیطانی ہیں اس کی وجہ سے اس سے گناہ صادر ہوتے ہیں, اور چوتھے صفات ربانی ہیں رب کی صفات. یہ وجہ جو تکبر ہے, یہ تکبر رب کی صفت ہے, اس کا حصہ اس کے اندر بھی ہے. اسی وجہ سے یہ تکبر والے جتنا بھی گناہ کرتا ہے وہ اس صفات ربانی کی وجہ سے کرتا ہے. اللہ نے اپنی صفات کا پرتو مخلوق پہ مارا ہے.